إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، آج انشاءاللہ آپ کے سامنے نوجوان بھائیوں کے لیے، بچوں کے لیے، خاص طریقے سے یہ خطبہ اور تمام مسلمانوں کے لیے، تمام خواتین کے لیے یہ خطبہ، جس کا ٹاپک ہے سستی سے بچو. سستی سے بچنے کی میرے بھائیوں تاکید ہماری شریعت میں موجود ہے، قرآن میں بھی ہے، حدیث میں بھی ہے. ہمیں اس بات کی بڑی تاکید کی گئی ہے کہ ہماری زندگی میں محنت ہو، کوشش ہو، لگن ہو، ہر چیز کو کرنے کا ایک جذبہ ہو. یہ ہماری شریعت ہم کو سکھاتی ہے، ہماری شریعت ہمیں سست رہنا نہیں سکھاتی ہے، سستی اور کاہلی نہیں سکھاتی ہے. ایک حدیث میں پہلے آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، صحیح مسلم کی حدیث ہے اور اس کے راوی ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگا کرتے تھے. ابو ہریرہ یا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ، ان دونوں میں سے کسی نے یہ حدیث روایت کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگا کرتے تھے، کہتے تھے اللہم انی اعوذ بک من العجز والکسل. اے اللہ، میں تیری پناہ چاہتا ہوں عاجزی سے، کسل مندی سے، یعنی سستی سے. اردو میں ہم اور آسان لفظ کہیں تو سستی سے، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں. اور کہتے تھے والجبنی والبخلی والہمی. اے اللہ، میں تیری پناہ چاہتا ہوں بزدلی سے. اے اللہ، میں تیری پناہ چاہتا ہوں بخیلی سے. اے اللہ، میں تیری پناہ چاہتا ہوں ہم و غم سے، جو فکر انسان کو لاحق ہو جاتی ہے، اس کے جسم کو گھلا دیتی ہے آہستہ آہستہ. ایسی بھی کسی فکر سے اللہ کی پناہ طلب کرتے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اس حدیث میں اور بھی چیزیں ہیں، یہ پانچ چیزیں میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں، جس میں شروع میں یہ بات ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پناہ طلب کرتے تھے عاجزی اور سستی سے، عاجزی اور سستی سے. میرے بھائیو، ہمارے دین میں سستی کی کوئی جگہ نہیں، کاہلی کی کوئی جگہ نہیں ہے. بڑی سختی سے اس چیز سے منع کیا گیا اور اسے منافقین کی علامت قرار دیا گیا.
قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے منافقین کے بارے میں کہ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا کہ یہ منافقین جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو بڑی سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. یہ وہی جو کسل عربی میں کسل کہتے ہیں اس کو اردو میں ہم سستی کہتے ہیں کاہلی کہتے ہیں. تو یہ کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقین کے بارے میں کہ یہ منافقین جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو بڑی سستی کے ساتھ, ان کے اندر نشاط نہیں ہوتا, ان کے اندر چستی نہیں ہوتی, نماز کے لیے وہ شوق سے نہیں آتے ہیں. آدمی جب کوئی کام شوق سے کرتا ہے, لگن سے کرتا ہے, دل کی امنگ کے ساتھ کرتا ہے تو اس میں چستی ہوتی ہے, سستی نہیں ہوتی. اور جب دل کی لگن کے ساتھ کام نہیں کرتا ہے تو وہ سستی ہوتی ہے. اس کو منافقین کے بارے میں کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ جب یہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کیسے کھڑے ہوتے ہیں؟ یہ کہا قامو کسالا, سستی کے ساتھ, بڑے سست ہوتے ہیں, نماز میں چستی نظر نہیں آتی ان کے. یراؤن الناس, لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھتے ہیں, ان کی نماز دکھانے کے لیے ہوتی ہے, دل سے نہیں ہوتی ہے. یہ فارمولا یاد رکھ لیجئے میرے بھائی, زندگی کے کسی بھی کام میں اگر آپ کسی کے کام کے تعلق سے کچھ بھی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو اندازہ لگا لیجئے اسی سے کہ جب آدمی دل سے کام کرتا ہے تو آدمی کے کام میں چستی ہوتی ہے, اور جب دل سے کام نہیں کرتا ہے تو وہ سست ہی رہتا ہے اپنے کام میں, کبھی بھی وہ کام میں چست نظر نہیں آئے گا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ لوگوں کو پرکھنے کے لیے, یہ ایک معیار ہے ہمارے پاس میرے بھائی, ایک ترازو ہے ہمارے پاس, ایک مشین ہے جس سے ہم لوگوں کا اندازہ لگا سکتے ہیں. وہ کہتے تھے کسی کے بارے میں اگر معلوم کرنا ہے تو دیکھو پہلے اس کی نماز کو, اگر اس کی نماز صحیح ہے, نماز میں آدمی چست ہے تو سمجھو دوسرے کام بھی اس کے صحیح ہوں گے, اگر نماز میں سستی ہے تو دوسرے کام میں تو اور بھی سستی ہوگی. جو نماز میں چستی نہیں رکھتا ہے اپنے اندر, نماز میں جس کے اندر سستی پائی جاتی ہے, اور یہ منافقین کی علامت تھی کہ ان کے یہاں نماز میں سستی پائی جاتی تھی, کہا جس کی نماز کے اندر سستی ہے تو وہ تو دوسری چیزیں اور بھی ضائع کر دے گا, جو دوسری اس کی ذمہ داریاں ہیں, جو دوسرے کام ہیں جو اس کے ذمے کیے گئے ہیں, اس کام میں تو اور بھی سست ہوگا. جو آدمی اللہ کے لیے, اللہ کی عبادت کے لیے, اللہ کے گھر میں حاضر ہو کر کے نمازوں کی پابندی نہیں کر پاتا تو وہ دوسرے کاموں کی پابندی کیا کرے گا؟ یہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طریقہ تھا لوگ کسی کے عمل کو جانچنے اور پرکھنے کے لیے. تو میں نے آپ سے کہا منافقین کے بارے میں کہا اللہ تعالیٰ نے کہ جب یہ منافقین نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سست ہوتے ہیں, بس خواہش ہوتی ہے کہ جلدی سے نماز ختم ہو اور جلدی سے جو ہے چلے جائے. ایسا آدمی جب دل سے نماز پڑھتا ہے تو یہ چیز نہیں ہوتی میرے بھائی, اور جب دل لگا ہوا ہوتا ہے کسی کام میں تو پھر تو وقت گزرنے کا احساس بھی نہیں ہوتا, کیونکہ وہ دل سے وہ کام کر رہا ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ان اثقل الصلاۃ علی المنافقین صلاۃ العشاء و صلاۃ الفجر, کہا کہ منافقین پر سب سے زیادہ جو نماز بوجھل ہوتی ہے, سب سے زیادہ ان کو جس نماز کو لے کر کے پریشانی ہوتی ہے وہ نماز فجر کی نماز اور عشاء کی نماز ہے, کیونکہ یہ دو نمازیں
ایسے وقت میں ہوتی تھی جب اندھیرا ہوتا تھا، عشاء کی نماز بھی اندھیرے میں اور فجر کی نماز بھی اندھیرے میں، اور اندھیرے میں پڑھنے کی وجہ سے چونکہ ان کو لوگ دیکھ نہیں پاتے تھے، اور یہ صرف لوگوں کو دکھانے آتے تھے، ان کے دلوں میں ایمان نہیں تھا، اس لیے وہ دل سے نماز نہیں پڑھتے تھے، دل میں ایمان نہیں تھا۔ منافق اسی کو کہا جاتا ہے جس کے دل میں ایمان نہیں ہے، ان کے دلوں میں ایمان نہیں تھا، تو اسی لیے لوگوں کو دکھانے کے لیے آتے تھے نماز پڑھنے۔ تو جب نماز کو آتے تو بڑی سست، کیونکہ دل سے نماز نہیں پڑھتے تھے۔ تو دو وقت جب لوگ دیکھ نہیں پاتے تھے ان کو، تو ان کے اوپر یہ چیز اور گرا گزرتی تھی کہ ہم جس مقصد کے لیے آئے ہیں، لوگوں کو دکھانا مقصد ہے، لوگ دیکھ بھی نہیں رہے ہیں، اور ہمیں خامخواہ یہ پریشانی بھی اٹھانی پڑ گئی۔ تو یہ میں کہہ رہا تھا آپ سے کہ یہ سستی کی بات جو کہی گئی یہاں پر، اسے منافقین کی علامت قرار دیا گیا۔ ایک مومن کو تو ہمیشہ چست رہنا چاہیے۔ میں معاملہ جو ہے یہ چستی کی جو بات کہہ رہا ہوں، پھرتی کی جو بات کہہ رہا ہوں، محنت اور مشقت کی جو بات کہہ رہا ہوں، اس کا تعلق صرف نماز سے ہی نہیں، دنیا کے ہر کام سے، لیکن یہاں مثال آپ کے سامنے پیش کی گئی ہے منافقین کے بارے میں، چونکہ یہ ذکر قرآن میں ہے، اس کے لحاظ سے ہم نے پیش کیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ کہتے ہیں کہ المؤمن القوی خیر واحب الی اللہ من المؤمن الضعیف وفی کل خیر، احرص علی ما ینفعک ولا تعجز واستعن باللہ فإن اصابك شيء فلا تقل لو فعلت كذا كان كذا وكذا فإن لو تفته عمل الشيطان إن اصابك شيء فقل قدر الله وما شاء فعل ولا تقل لو فعلت كذا لكان كذا فإن لو تفته عمل الشيطان۔ ایک حدیث ہے، بہت مشہور حدیث، بار بار آپ سنتے رہتے ہیں، لیکن آج کاہلی اور سستی اور جسم کے اندر پھرتی انسان کے اندر اور محنت کرنے کی عادت، اس کے تعلق سے میں اس حدیث کی تھوڑی شرح آپ کے سامنے کروں گا۔ اور میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ یہ باتیں خاص طریقے سے اپنے نوجوانوں کے لیے، کیونکہ یہ جوانوں کی عمر وہ عمر ہوتی ہے جس میں بدن میں طاقت ہوتی ہے، اور اگر انہوں نے اپنے اندر محنت کرنے کی عادت ڈالی ہے تو میرے بھائیوں یہی عادت بعد میں بھی باقی رہے گی، اور جن کا جسم جوانی میں سست ہو جائے تو بڑھاپے میں کیا محنت کریں گے۔ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، المؤمن القوی خیر واحب الی اللہ من المؤمن الضعیف، کہ جو قوی مومن ہوتا ہے، طاقتور مومن ہوتا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالی کو زیادہ پسند ہے اس مومن سے جو کمزور ہے۔ کبھی کبھی آپ سنیں گے کہ نہیں، یہ ایمان کی قوت، وہ تو پہلے ہی سے مومن کہا گیا ہے میرے بھائی، ایمان کی بات تو پہلے ہی کہہ دی گئی، المؤمن القوی، المؤمن کہتے ہیں مومن ایمان والے کو، القوی، ایمان کے بعد کی یہ صفت ہے، طاقت کی بات کہی گئی ہے۔ یہ قوت میرے بھائیو، انسان کے اندر تین طرح کی قوت ہوتی ہے۔ آج ہم مسلمان میرے بھائیو، پوری دنیا میں جو ہماری حالت ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور اس مسئلے کو اچھی طرح سمجھ لیجئے جو آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتے ہیں۔ یہ مسئلہ کیا ہے، یہ حدیث کیا ہے، یہ حدیث ہم سے کیا کہتی ہے، اور ہم جو ہے کیا کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ المؤمن القوی، طاقتور مومن، یہ تین طرح کی طاقت، ایمان کے بعد کی بات کر رہا ہوں، ایمان تو ہونا ہی ہے کیونکہ پہلے مومن کا، ایمان کے ساتھ یہ تین طرح کی طاقت اگر انسان کے اندر ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو زیادہ پسند کرتا ہے۔ وہ پہلی طاقت ہے میرے بھائیو انسان کی، جسے قوت عزم کہتے ہیں، ارادے کی طاقت، قوت تفکیر کہتے ہیں، کسی بھی چیز کو سوچنے اور سمجھنے کی طاقت،
آدمی سوچے سمجھے کسی بھی چیز کے بارے میں غور کرے، ایسا کرنا ہے، ایسا جو ہے جو پلان تیار کیا جاتا ہے جسے پلاننگ کہتے ہیں آج کے دور میں، اس میں بھی انسان کو بہت قوی ہونا ہے، ایک مومن کو بہت قوی ہونا ہے، بڑا طاقتور ہونا ہے۔ دنیا کی قومیں میرے بھائیوں نہ جانے کتنے کتنے سالوں کے پلان تیار کر دیے کہ ہمیں آگے چل کے کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے۔ یہ پلان، یہ منصوبے جو بنائے جاتے ہیں میرے بھائیوں، یہ قوت، یہ سوچنے کی قوت ہوتی ہے انسان کی، اور اس کے بارے میں ہمیں تاکید کی گئی ہے کہ ہم اپنے اندر یہ قوت پیدا کریں، یہ صلاحیت پیدا کریں، سوچے ہم بھی جو ہے آئندہ کے بارے میں کہ کیا ہے، حالات کیا ہیں، اور ایسے حالات میں کیا ہونا چاہیے، کیا کرنا چاہیے۔ یہ سوچ کی قوت ہوتی ہے، اور عمل سے پہلے یہ قوت ضروری ہے، ورنہ جب انسان بغیر سوچے سمجھے کوئی قدم اٹھاتا ہے تو وہ ہمیشہ نقصان اور گھاٹے میں ہوتا ہے۔ قدم اٹھانے سے پہلے سوچ لو، یہ بہت، یہ جملے آپ نے سنا ہوگا کہ قدم جو ہے اٹھانے سے پہلے سوچ لو کہ جو جگہ آگے ہے وہ آپ کے قدم رکھنے کے لیے صحیح جگہ ہے یا نہیں ہے، ورنہ ایسے ہی اگر یہ قدم الٹ اپ اٹھتے رہے تو سوائے نقصان کے اور کوئی چیز نہیں ہونے والی ہے۔ یہ چیز کہاں سے آتی ہے؟ تفکیر، تفکیر، انسان کے اندر سوچنے کی صلاحیت، سوچنے کی قوت۔ اسلامی تاریخ کے جتنے بھی بڑے بڑے لوگ گزرے ہوئے ہیں، اگر آپ ان کی تاریخ پڑھیں گے، چاہے آپ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو لے لیں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو لے لیں، جتنے بھی بڑے بڑے لوگ گزرے ہوئے ہیں، میں انبیاء کرام کے بعد کی بات کر رہا ہوں، یہ ورنہ انبیاء کرام چونکہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ان کے پاس وحی آتی ہے تو انہیں چیزوں کا علم ہوتا ہے، لیکن میں عام انسانوں کی بات کر رہا ہوں جن کے پاس وحی نہیں آتی ہے، وہ کیسے سوچتے تھے کسی چیز کے بارے میں۔ آج ہم جس حالت میں ہیں، آگے چل کر کے 5 سال کے بعد، 10 سال کے بعد کیا ضرورتیں پیش آ سکتی ہیں، اس کے لیے آدمی کو پہلے سوچنا پڑتا ہے۔ چیز سامنے آ گئی تو پھر سوچنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ اکثر جو ہے آپ دیکھتے ہیں لوگوں کو شکایتیں ہوتی رہتی ہیں، شکایت کس چیز کی ہوتی ہے؟ جب بارش ہوتی ہے، بہت زور کی بارش ہو جائے تو روڈوں پہ پانی لگ جاتا ہے، سڑکوں پہ پانی لگ جاتا ہے، تو کیا کرتے ہیں؟ سرکار کو برا بھلا کہتے ہیں کہ سرکار نے پہلے سے انتظام نہیں کیا۔ یہ انتظام کون پہلے کرتا ہے؟ جو سوچے گا پہلے، پہلے سوچنا کسی چیز کے تعلق سے، پریشانی کے تعلق سے پہلے سوچنا کہ آگے چل کے یہ پریشانی آ سکتی ہے، یہ معاملہ ہو تو ایسا ہو سکتا ہے۔ اگر انسان کے اندر یہ سوچنے کی قوت ہے، یہ تدبیر ہے میرے بھائیوں، قوت تدبیر ہے، تب آدمی جا کر کے صحیح جو ہے سمت میں قدم اٹھاتا ہے اور اپنی طاقت لگاتا ہے۔ یہ پہلی قوت ہے میرے بھائی۔ جو مومن اپنی اس قوت کو استعمال کر کے سوچتا ہے، چیزیں اس کے لحاظ سے تیار کرتا ہے، تو ایسا مومن اللہ تعالی کو پسند ہے۔ دوسری قوت، وہ انسان کے جسم کی قوت ہوتی ہے، جسم کی طاقت ہوتی ہے میرے بھائی، اور یہ طاقت عمل کے وقت میں کام آتی ہے۔ پہلی سوچ ہوتی ہے، اور اس سوچ کے لحاظ سے جو پلان تیار کیا، اس پلان کے مطابق کام کرنے کے لیے اب یہ ضروری ہوتا ہے کہ ایسے لوگ ہوں جن کی جسمانی طاقت ایسی ہے کہ جو کام کر سکتے ہیں اسے، ورنہ صرف پلان تیار کر لینا، میٹنگیں کر لینا، یہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا۔ صرف خواب دیکھنے سے کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی، بلکہ اس خواب کو حاصل کرنے کے لیے جدوجہد لگا دینا، اپنی پوری کوشش، اپنی پوری طاقت اس کے پیچھے لگانا، اس کو حاصل کرنے کے لیے،
میرے بھائیو یہ دوسری چیز ہوتی ہے، یہ قوت بھی ضروری ہے۔ تیسری قوت، وہ قوت ہوتی ہے لوگوں کو ساتھ لے کر کے کام کرنے کی صلاحیت۔ ایک آدمی چاہے میرے بھائیو اکیلا کی بہت کچھ کرنا ہے اور اکیلا کرنا چاہے تو بہت مشکل ہے اس کے لیے۔ کام کرنے کے لیے طاقت، اجتماعی طاقت کی ضرورت ہوتی ہے، اجتماعی قوت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کو ہم اردو میں کہتے ہیں اجتماعی قوت، اجتماعی طاقت۔ ٹیم ورک ہوتا ہے کوئی کسی بھی چیز کے لیے، اس کے لیے آدمی جیسا پلان بنایا، افراد ملے، پھر جو ہے ایک پوری قوم کی طاقت، اجتماعی طاقت اس کے پیچھے لگتی ہے میرے بھائیو، تب جا کر کے وہ چیز، وہ کام، وہ عمل صحیح معنی میں سامنے آتا ہے۔ یہ قوت ہے میرے بھائیو، جس قوت کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ المؤمن القوی خیر واحب الی اللہ من المؤمن الضعیف۔ پھر کہا وفی کل خیر احرص علی ما ینفعک واستعن باللہ۔ پھر کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو تمہیں فائدہ پہنچانے والی چیز ہے اس کو تم خاص طریقے سے عمل میں لاؤ، دیکھو اپنا وقت کہاں گزار رہے ہو۔ ہم خاص طریقے سے اپنے نوجوانوں سے یہ بات کہتے ہیں، دیکھو اپنا وقت کہاں گزار رہے، احرص علی ما ینفعک، آپ کا وقت وہاں گزرنا چاہیے جس سے آپ کو فائدہ ہونے والا ہے، اس دنیا میں بھی اور اس دنیا کے بعد کی زندگی کے لیے بھی، دیکھو آپ کا ٹائم کہاں گزر رہا ہے۔ پورا پورا دن جب چھٹیاں ہوتی ہیں بچوں کی، ابھی چونکہ ان کی چھٹیاں چل رہی ہیں تو میں خاص طریقے سے یہ بات کہہ رہا ہوں، اب ان کو یہ احساس ہونے لگتا ہے کہ ہمیں تو چھٹی ہے، کوئی کام نہیں ہے۔ نہیں میرے بھائی، ایک مومن سستی نہیں کرتا، قائل نہیں ہوتا ہے، بلکہ وہ چھٹی کے دنوں کے لیے پہلے سے ایک پروگرام بنا کے رکھتا ہے، ایک جو ہے پورا اپنا ایک شیڈول بنا کر کے رکھتا ہے کہ مجھے اس چھٹی کے وقت میں کیا کیا کرنا ہے۔ یہ جو میرے پاس ایک موقع ہے، ایک چارٹ بنا لیا ہے کہ مجھے یہ کام اس موقع پر کرنا ہے، وہ کوئی ایسے ہی بیکار ٹائم نہیں گزارتا، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا احرص علی ما ینفعک، جو چیز آپ کو فائدہ پہنچانے والی ہے اس کے بارے میں آپ حریص بنو اور اللہ تعالی سے مدد طلب کرو، کیونکہ اس کی مدد کے بغیر تو انسان دنیا میں کوئی بھی کام نہیں کر سکتا۔ کاوستائم باللہ، اللہ کی مدد طلب کرو، اللہ کی مدد طلب کرو گے تو توفیق ملے گی۔ یہ حدیث اور بھی لمبی ہے، لیکن میں بات آپ کے سامنے سستی کی کرنا چاہ رہا ہوں۔ یہ سستی میرے بھائیو ہمیں اپنے آپ سے بھگانا ہے۔ ہم اپنے جسم کو جتنا سست بنائیں گے، جتنا کاہل بنائیں گے، اتنا ہی ہمارے لیے آگے کی زندگی پریشان کن ہوگی۔ اور اگر ہم نے بچپن سے ہی، جوانی سے ہی اپنے آپ کو چست رکھا ہر کام کے لیے، اور اپنے اندر وہ طاقت پیدا کی کہ میں ہر کام آسانی سے کر سکتا ہوں، تو میرے بھائیو یہ بات میں بھی انسان کے لیے چیز کام آتی ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ کے پاس کوئی بھیک مانگنے کے لیے آتا تھا تو بھیک دینے کے بجائے آپ کام دیتے تھے اس کو، کام کی عادت ڈالو، مانگنے کی نہیں۔ بھیک دے دیا تو کیا ہوا، آج بھیک مل گئی، پھر کل جو ہے، پھر پرسوں، ہمیشہ تو ہاتھ ہی پھیلاتے رہو۔ نہیں، محنت کرنے کی عادت ڈالو۔ محنت کرنے کی عادت نہیں رہے گی تو پھر ہمیشہ پریشانی رہے گی۔ بچپن سے ہی محنت کرنے کی عادت ڈالو بچوں کے اندر۔ جوانی میں بھی جب ہوتے ہیں تو بچوں سے جو ہے طلب کرو کہ وہ محنت کریں، ان کو کام پہ لگائیں،
बेकार उन्हें घूमने फिरने ना दिया जाए। सुस्त हो जाएंगे तो बाद में हम कितना भी चाहेंगे कि ये काम करें, काम नहीं कर सकते। ये इंसान का नफ्स है मेरे भाइयों। एक अरबी के शायर ने बहुत जो है इसी सुस्ती के ताल्लुक से एक बात कही है कि फजहद वला तकसल वला तको गाफिला, इसलिए मेहनत करो दुनिया के अंदर, सुस्ती और काहिली मत करो, गाफिल मत रहो किसी काम से। सुस्ती रहेगी तो गफलत भी आएगी। जो काम है टाइम से वो काम अंजाम दो। टाइम से काम ना करे आदमी तो इसी को गफलत कहते हैं, सुस्ती कहते हैं। कहा कि अगर आज ऐसा हो गया कि सुस्त रह गए तो सुस्त रहने वालों का अंजाम सिवाय शर्मिंदगी के और कुछ नहीं है। तो बात मैं कर रहा था आपके सामने कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा काहिली से, सुस्ती से, आजिजी से अल्लाह ताला की पनाह तलब करते थे। इमाम इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने इसके बारे में लिखा है कि ये दोनों चीजें क्यों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक साथ जो है जोड़ करके पनाह मांगते थे, यानी आजिजी से भी और सुस्ती से भी, दोनों चीजों से एक साथ क्यों पनाह मांगते थे। उन्होंने लिखा है क्योंकि ये आजिजी और ये सुस्ती, इन दोनों का आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक है। आजिजी इंसान की वो होती है कि इंसान कोई काम करना तो चाहता है लेकिन करने की ताकत नहीं होती उसके पास। इस इंसान को कहा जाता है कि ये आजिज इंसान है। और कसल जो कहा अरबी जबान में कि कसल से पनाह मांगते थे, कसल उसको कहते हैं कि इंसान के पास सब कुछ है लेकिन सुस्ती है, इसलिए करना नहीं चाहता। बस सुस्ती होने की वजह से आदमी काम नहीं कर पा रहा। अज्ज में यह होता है कि इंसान चाहता तो है लेकिन अब बदन में वो ताकत नहीं है कि वो काम कर सके। कसल में सब कुछ है, आसानी से वो काम कर सकता है लेकिन सुस्ती है, सुस्ती की वजह से काम करने में दिल नहीं लगता। सोचते हैं जल्दी से जो है ये करके जो है जाए, कहीं बाहर जाए, घूमे, खेलें, कुछ करें, वो सुस्ती है इंसान के अंदर। और इन दोनों का ये आपस में ताल्लुक है। ये सुस्ती इंसान की मेरे भाइयों कभी अल्लाह की इबादत के ताल्लुक से भी होती है। नमाज, रोजा, हज, ज़कात जितने भी जो है इबादत है, ये सारी की सारी इबादत भी मेरे भाइयों इंसान से मेहनत चाहती है। और कभी दुनिया के कामों में भी ये सुस्ती होती है। जब तक हरकत नहीं होगी, इंसान बैठ करके चाहे कि उसे कुछ मिल जाए तो दुनिया में कुछ मिलने वाला नहीं। इमाम रागिब अस्फहानी एक बड़े मशहूर इमाम गुजरे हुए जिन्होंने कुरान के जो अल्फाज होते हैं उसके क्या माने हैं उसके ताल्लुक से किताब लिखी है। कुरान की एक आयत है, उसकी तरफ इशारा करूंगा। मरियम अलैहिस्सलाम के वाकये के ताल्लुक से सूरह मरियम में ये बात है कि मरियम अलैहिस्सलाम जब ये परेशानी के दौर से गुजर रही थी तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनके लिए खाने का इंतजाम किया और उनके लिए ऐसे फल वहां पे मुयस्सर होते थे जिसका सीजन नहीं होता था, यानी अनसीजन फल जो है फ्रूट। लेकिन उसमें भी ये बात है कुरान के अंदर कि वहुज्जी इलै की बेजिज इन नखलती तो साकित अलै की रोत बन जानी है। ये वो कहते हैं रागिब अस्फहानी रहमतुल्लाह अलैह कि अल्लाह ताला ने उनसे भी क्या कहा, हुज्जी इलैके बिजिज़ नखले, अल्लाह ताला उनके लिए चाहता तो ऐसे ही प्लेट में सजाया हुआ खजूर ला करके पेश कर देता। आप अपने बिस्तर पर ऐसे ही रहिए, बस आपको क्या है मुंह में खजूर डालना है, ये रोतब डालना है। ये नहीं कहा अल्लाह ताला ने।
وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ اس کے درخت کو ہلاؤ، وَخُذِ إِلَيْكِ بِجِزْءِ النَّخْلَةِ، یعنی اٹھو کھجور کے درخت کے پاس جا کر کے اس کو ہلاؤ، تب یہ کھجور گرے گا تو کھانا جو ہے، بیٹھے بیٹھے نہیں، بیٹھے بیٹھے کھانے کے بارے میں مت سوچو، اٹھو اپنے بدن کو حرکت دو، اور حرکت دو اس کے بعد دیکھو کیسے جو ہے تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا انتظام ہوتا ہے۔ یہ ہمارا دین ہے میرے بھائی، یہ ہمارا مذہب ہے، ہمارا دین ہمارا مذہب ہمیں سستی نہیں سکھاتا ہے، یہ تو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں کتنی محنت کرنی ہے کسی بھی چیز کے، سستی اور کاہلی کو چھوڑ دینا ہے، اب اس کے بعد محنت یہ کرنا ضروری ہے، سستی چھوڑنا ضروری ہے۔ اگر کسی کے پاس سستی ہے تو یہ سستی دور کرنے کے لیے پانچ چیزیں میں بہت جلدی آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، وقت ہو رہا ہے تو پانچ چیزیں یہ بہت جلدی پیش کرتا ہوں۔ سب سے پہلی چیز تو یہی ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اور بار بار جو ہے اس کا ذکر آپ کے سامنے آیا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پناہ طلب کرتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی سستی سے، تو آپ کی دعاؤں میں سے یہ چیز بھی تھی کہ اللہم انی اعوذ بک من العجز والکسل، بار بار اسے پڑھیں کہ اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں عاجزی سے اور سستی سے، اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنا۔ دوسرا جو ہے سستی کا علاج یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کیجئے، اپنے اندر عزم پیدا کیجئے، حوصلہ پیدا کیجئے کہ مجھے کچھ کرنا ہے، کچھ بننا ہے، کچھ بننے کچھ کرنے کا حوصلہ پیدا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کیجئے، بار بار دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اس میں کامیاب کر دے۔ صاحب چاہے آپ تجارت کر رہے ہوں یا تعلیم حاصل کر رہے ہوں، کوئی بھی کام دنیا کا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، ہم نے عزم کیا ہے، ہم سست آدمی نہیں ہیں، ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ وہ مدد کرے اس میں۔ تو یہ دوسری چیز ہے، اور تیسری چیز اس سلسلے کی یہ ہے کہ ہمیشہ وہ آدمی اس بات کا خیال رکھے کہ یہ سستی شیطان کی طرف سے آتی ہے، شیطان ہی کوشش کرتا ہے میرے بھائیوں ہمیں سست بنانے کا۔ ہم میں سے ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ میں چست رہوں، جو بھی کام ہے ڈھنگ سے کروں، ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے، لیکن کیا ہے کبھی آدمی کو ہوتا ہے چلو کل کر لوں گا، پرسوں کر لوں گا، اپنے کام کو ٹالتا ہے، ڈیلے کرتا ہے۔ اس طریقے سے یہ چیز شیطان کی طرف سے آتی ہے، اس کو عربی میں تسویف کہتے ہیں، اور علماء کرام لکھتے ہیں اس کے بارے میں کہ ان التسویف سلاح الشیطان، کہ یہ تسویف یعنی کل کر لوں گا، پرسوں کر لوں گا، چلو ابھی ٹائم ہے، بعد میں کر لوں گا، آرام سے کر لوں گا، ابھی کوئی بات نہیں، یہ جو کام کو آدمی ڈیلے کرتا رہتا ہے، لیٹ کرتا رہتا ہے، تو یہ شیطان کی طرف سے چیز ہوتی ہے۔ تو کرنا کیا ہے اس سے بچنے کے لیے، یہ تیسری چیز میرے بھائیوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جب تم میں سے کوئی بھی آدمی سوتا ہے تو شیطان آ کر کے اس کی گدی پر، یہ گدی پیچھے کا حصہ سر کا، تین گرہیں لگاتا ہے، گھاٹی لگانا جسے آپ یہاں کی زبان میں کہتے ہیں، وہ تین گرہیں لگاتا ہے۔ پہلی گرہ لگاتے ہوئے کیا کہتا ہے، علیک نوم طویل، رات بڑی لمبی ہے، سو آرام سے، سو آرام سے سو۔ اس کے بعد دوسری گرہ لگاتا ہے تب بھی یہی کہتا ہے، تیسری گرہ لگاتا ہے تو یہی کہتا ہے، تین گرہیں لگاتا ہے۔ یہ شیطان کی کوشش ہوتی ہے ہم کو سلانے کی، ہمیں سست بنانے کی۔ اس کے بعد کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب بندہ اٹھتا ہے رات کو سو کر کے اٹھتا ہے، اللہ کا ذکر کیا، سو کر کے اٹھتے ہی اللہ کا ذکر، تو ایک گرہ کھل جاتی ہے۔ اس کے بعد وضو کیا تو دوسری گرہ کھل گئی۔ اس کے بعد نماز پڑھا، فجر کی نماز کے لیے آیا تو تیسری گرہ کھل گئی۔ اب یہ شیطان جو سست بنانا چاہتا تھا،
اللہ کا یہ بندہ چست ہوتا ہے، اپنے کام میں وہ سست نہیں ہوتا۔ لیکن جو آدمی اٹھتا نہیں ہے، اللہ کا ذکر نہیں کرتا، وضو نہیں کرتا، نماز نہیں پڑھتا، تو پورا دن سست رہتا ہے، سستی رہتی ہے ایسے ہی آدمی کو۔ تو چستی چاہتے ہیں تو یہ کام کرنا ہے۔ صبح کی نیند، صبح کے وقت میں سونا میرے بھائیوں، یہ انسان کے جسم کو سست بناتا ہے۔ اس چیز کو جو ہے سمجھنا چاہیے۔ جتنی بھی قومیں دنیا میں ترقی کرتی ہیں، ان کو دیکھیں گے آپ، جائیں گے جو ہے تو صبح کے وقت میں سب کی سب جو ہے اٹھ کر کے اپنے اپنے کاموں میں، کہیں کوئی باہر ٹہل رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، لیکن سوتے ہوئے آپ ان کو نہیں پڑھتے۔ یہ سستی انسان کے اندر اس سے پیدا ہوتی ہے۔ چوتھی چیز جو ابھی ہم نے کہا کہ پانچ چیزیں آپ کے سامنے پیش کریں گے، اس سلسلے کی جو چوتھی چیز ہے وہ یہ ہے، اگر سستی کو بھگانا چاہتے ہیں تو ہمیشہ کوشش کریں کہ اپنا ہر کام اس کے ٹائم پر کر لیں۔ جو بھی کام ہے اس کو اس کے ٹائم پر کریں، یہاں تک کہ نمازیں بھی جب جو ہے سب کی سب ٹائم پر پڑھیں۔ جو آدمی ٹائم سے نماز پڑھنے کے لیے پابند ہو جاتا ہے، وہ دوسرے کاموں کا بھی پابند ہو جاتا ہے۔ یہ نماز کی پابندی اسے یہ چیز سکھاتی ہے۔ ایک آخری چیز اپنی سستی کو دور کرنے کے لیے، اس چیز کو ذہن میں بیٹھا لیں کہ یہ سستی منافقین کی علامت ہے، مومنین کی نہیں۔ یہ سستی منافقین کا طریقہ تھا، ایمان والوں کا طریقہ نہیں تھا۔ تو ہم کہاں جانا چاہتے ہیں، ایمان والوں کے گروپ میں رہنا چاہتے ہیں یا منافقین کے گروپ میں جانا چاہتے ہیں؟ اگر ایمان والوں کے گروپ میں جانا چاہتے ہیں تو سستی چھوڑ دو اور آ جاؤ ایمان والوں کے گروپ میں، جو کہ بڑے نشیط ہوتے ہیں، ایکٹیو ہوتے ہیں، اپنے کام میں بہت چست اور فرتیلے ہوتے ہیں۔ یہ چند باتیں تھیں میرے بھائیو سستی کے تعلق سے، اور اسی پر آج کا یہ خطبہ ختم کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے دین کے تعلق سے، اپنی دنیا کے تعلق سے، اور اپنے طلب معاش کے تعلق سے، روزی روٹی کے تعلق سے چست بنائے۔ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہر طرح سے فرتیلا بنائے، سستی اللہ تعالیٰ ہم سے دور کرے۔ ہم اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتے ہیں، سستی سے بھی، عاجزی سے بھی، کاہلی سے بھی، بخیلی سے بھی، اور اسی طریقے سے بزدلی سے بھی۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم وربنا حلیم۔